अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान और उसके ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर में मंगल को आने वाले ज़लज़ले के बाद आने वाले झटकों का सिलसिला जारी है। ज़लज़ले के बाइस मुख्तलिफ हादसात में फौत होने वालों की तादाद 37 तक पहुँच गई है, जबकि 300 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी हुए हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने मुतालबा किया है कि भारत के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर में 50 दिन से जारी कर्फ्यू हटाया जाए, जहाँ 80 लाख लोग महसूर बनकर रह गए हैं। पाकिस्तान और तुर्की ने अक़वाम मुत्तहिदा में नफरत अंगेज़ बयानियों के तदारुक पर आला सतही इजलास का इनेकाद किया है। एशियाई तरक्याती बैंक का कहना है कि पाकिस्तान की मईशत मुश्किल हालात के बावजूद बेहतरी की तरफ जा रही है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तौहीन मज़हब केस में सजाए मौत के मुल्जिम वजीहुल हसन को बरी कर दिया है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के दरमियान न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास के मौके पर मुलाकात और बातचीत हुई है, जिसमें पाक भारत ताल्लुकात का और कश्मीर का भी जिक्र आया है। भारत के वज़ीर ख़ारजा एस जयशंकर ने कहा है कि भारत पाकिस्तान के साथ बातचीत के लिए तैयार है, लेकिन टेररिस्तान से कोई बात नहीं हो सकती। भारत की रियासत मध्य प्रदेश में ग्वालियर एयरबेस के करीब एक MiG-21 तैयारा गिरकर तबाह हो गया है। अफगानिस्तान में 60 रोज से जारी इंतखाबी मुहिम बुध को आधी रात को खत्म हो रही है। सदर ट्रंप ने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से अपने खिताब के दौरान चीन की तिजारती पॉलिसियों को शदीद तनकीद का निशाना बनाया है और चीन के वज़ीर ख़ारजा ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से चीन की तिजारत और तरक्याती मॉडल पर की जाने वाली तनकीद पर अमरीका को मुतनब्बिह करते हुए कहा है कि बीजिंग अमरीका के साथ आलमी सतह पर गेम ऑफ थ्रोन्स खेलने का इरादा नहीं रखता। एसोसिएटेड प्रेस के मुताबिक चीन ने सदर डोनाल्ड ट्रंप पर बुध के रोज जोर दिया कि वो तरक्की पजीर मुल्कों को सुने और धमकियों की मुखालिफत करें। ईरान के सदर हसन रूहानी बुध के रोज अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब कर रहे हैं। ये थी शायद सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। पाकिस्तान और उसके ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में मंगल को आने वाले ज़लज़ले के बाद आफ्टर शॉक्स का सिलसिला जारी है। ज़लज़ले के बाइस मुख्तलिफ हादसात में फौत होने वालों की तादाद 37 तक पहुँच गई है, जबकि 300 से ज़्यादा अफराद ज़ख्मी हुए हैं। खबरसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के शहर मीरपुर के डिविजनल कमिश्नर मोहम्मद तैयब ने 37 अफराद की हलाकत की तस्दीक की है। उनके बकौल मरने वालों में ख़वातीन और बच्चे भी शामिल हैं। पाकिस्तान में कुदरती आफात से निमटने वाले वफाकी इदारे NDMA के चेयरमैन लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अफजल ने बुध की सुबह मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ज़लज़ले के बाइस होने वाले नुकसानात की तफसीलात बताईं और 26 अफराद की मौत की तस्दीक की। उनके बकौल ज़लज़ले के नतीजे में पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के इलाके मीरपुर और जातला में तकरीबन 450 घर मुतासिर हुए हैं, जबकि मुख्तलिफ हादसात में 300 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी हुए हैं। चेयरमैन NDMA का कहना था कि ज़ख्मियों में से 80 की हालत तशवीशनाक है, जिन्हें तिब्बी इमदाद दी जा रही है। मीरपुर और दीगर इलाकों में सड़कों की बहाली के लिए आर्मी के 20 दस्ते काम में मसरूफ़ हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने मुतालबा किया है कि भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में 50 दिन से जारी कर्फ्यू हटाया जाए, जहां 80 लाख लोग महसूर बनकर रह गए हैं, जिस सूरत हाल को उन्होंने बदतरीन रियासती दहशतगर्दी करार दिया। मंगल की शाम न्यूयॉर्क में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि क्यूबा के बहरान के बाद पहली बार 2 एटमी रियासतें आमने सामने हैं। इस सूरत हाल से निमटने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा और बैनुल-अक़वामी बिरादरी को अपना किरदार अदा करना चाहिए। इमरान खान ने कहा कि कश्मीर के मामले पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल अपनी मंजूर करता 11 करारदादों पर अमल दरामद में नाकाम रही है। अमरीका के सदर डोनाल्ड ट्रंप और भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के दरमियान न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास के मौके पर मुलाकात और बातचीत हुई है, जिसमें भारत पाक ताल्लुकात और कश्मीर का भी जिक्र आया है। मुलाकात के बाद व्हाइट हाउस से जारी होने वाले एक बयान में कहा गया है कि सदर ट्रंप ने वज़ीर-ए-आज़म मोदी से कहा है
کہ وہ پاکستان کے ساتھ تعلقات استوار کریں اور بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں عوام کے حالات کو بہتر بنانے کا اپنا وعدہ پورا کریں۔ بھارت کے وزیر خارجہ ایس جے شنکر کا کہنا ہے کہ بھارت پاکستان کے ساتھ بات چیت کے لیے تیار ہے، لیکن ٹیررستان سے کوئی بات نہیں ہو سکتی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان نے کشمیر کے معاملے پر دہشت گردی کی ایک پوری صنعت قائم کر رکھی ہے۔ بھارت کے نشریاتی ادارے این ڈی ٹی وی کے مطابق نیو یارک میں ایشیا سوسائٹی کی ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے بھارت کے وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ آرٹیکل 370 کے خاتمے اور کشمیر کو یونین کا حصہ بنانے پر پاکستان کا رد عمل اب مایوسی میں بدل رہا ہے۔ پاکستان اور ترکی نے اقوام متحدہ میں نفرت انگیز بیانیوں کے تدارک پر اعلیٰ سطح کا اجلاس منعقد کیا ہے۔ اجلاس وزیر اعظم عمران خان اور ترک صدر کی کاوشوں کا نتیجہ ہے۔ عمران خان پہلے اسلامی رہنما ہیں جنہوں نے اسلام دشمن اور نفرت انگیز بیانیوں کے خلاف عالمی کوششوں پر زور دیا ہے۔ اقوام متحدہ میں اسلامی دنیا کے دو اہم رہنما صدر اردگان اور وزیر اعظم عمران خان نفرت انگیز بیانیوں پر اپنا موقف پیش کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم اقوام متحدہ کے دفتر پہنچ گئے ہیں۔ وزیر اعظم نفرت آمیز بیانیے کی روک تھام کے حوالے سے اعلیٰ سطحی گول میز مذاکرات میں شرکت کر رہے ہیں۔ پاکستان اور ترکی ان مذاکرات کی مشترکہ میزبانی کر رہے ہیں۔ ایشیائی ترقیاتی بینک کا کہنا ہے کہ پاکستان کی معیشت مشکل حالات کے باوجود بہتری کی طرف جا رہی ہے۔ معیشت کے بنیادی ڈھانچے میں موجود خرابیوں کو دور کرنے اور کفایت شعاری کے باعث پاکستانی معیشت بہتر ہو رہی ہے۔ تاہم ایشیائی ترقیاتی بینک نے ملک میں مہنگائی میں مزید اضافے کی پیشگوئی بھی کی ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے توہین مذہب کیس میں سزائے موت کے ملزم وجیہ اللہ حسن کو بری کر دیا ہے۔ عدالت کا کہنا تھا کہ استغاثہ ملزم کے خلاف توہین مذہب کا الزام ثابت کرنے میں ناکام رہا ہے۔ توہین مذہب کے الزام میں موت کی سزا پانے والا ملزم وجیہ الحسن کو 20 سال کے بعد اس الزام سے بری کیا گیا ہے۔ بھارت کی ریاست مدھیہ پردیش میں گوالیار ایئر بیس کے قریب ایک MiG 21 طیارہ گر کر تباہ ہو گیا ہے۔ رواں سال تباہ ہونے والا بھارتی ایئر فورس کا یہ 12واں طیارہ ہے۔ بھارتی ٹی وی چینل NDTV کے مطابق بھارتی ایئر فورس کے تربیتی طیارے میں ایک گروپ کیپٹن اور ایک اسکواڈرن لیڈر سوار تھے جو بحفاظت طیارے سے نکل رہا ہے۔ بھارتی ایئر فورس کی طرف سے واقعے کی تحقیقات کا حکم دے دیا گیا ہے۔ افغانستان میں 60 روز سے جاری انتخابی مہم بدھ کو آدھی رات کو ختم ہو رہی ہے۔ صدر غنی، چیف ایگزیکٹو عبداللہ رحمت اللہ اور گلبدین حکمت یار نے آخری دن انتخابی جلسوں کا انعقاد کیا۔ انتخابی مبصروں اور صدارتی امیدواروں کی ٹیموں نے کہا ہے کہ 2 مہینے طویل انتخابی مہم پر امریکہ طالبان امن بات چیت اور سیکیورٹی خطرات چھائے رہے۔ افغانستان کی وزارت دفاع کا کہنا ہے کہ ملک بھر میں تقریباً 4,942 انتخابی مرکزوں پر سیکیورٹی فورسز تعینات کی جا رہی ہیں جو انتخابات کے اختتام تک وہاں چوکس رہیں گی۔ 18 صدارتی امیدواروں نے 28 ستمبر کے انتخابات کے لیے اپنی نامزدگی داخل کی تھی، لیکن اب تک 2 امیدوار صدر غنی کے حق میں دستبردار ہو گئے ہیں۔ افغانستان میں تقریباً 95 لاکھ ووٹرز ہفتے کے روز صدارتی انتخابات میں ووٹ ڈالیں گے، جن میں سے 30% خواتین ہیں۔ صدر ٹرمپ نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے اپنے خطاب کے دوران چین کی تجارتی پالیسیوں کو شدید تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے توقع ظاہر کی ہے کہ دنیا کی یہ دونوں عظیم معیشتیں اپنے تجارتی تنازع کو ختم کرنے کے لیے کسی سمجھوتے پر پہنچ سکتی ہیں۔ اپنے خطاب میں صدر ٹرمپ نے چین کی معاشی پالیسیوں کو غیر منصفانہ قرار دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ چین نے اپنا اقتصادی ماڈل منڈیوں تک رسائی میں بڑے پیمانے کی پابندیوں، اندرون ملک بھاری سبسڈی، کرنسی کے اتار چڑھاؤ کو اپنے مفاد میں استعمال کرنے، ٹیکنالوجی کی زبردستی منتقلی اور املاک دانش کے حقوق اور تجارتی رازوں کی بڑے پیمانے پر چوری کے اقدامات پر استوار کر رکھا ہے۔ صدر ٹرمپ نے زور دے کر کہا کہ اس کے یہ دن ختم ہو چکے ہیں۔ اور ادھر چین کے وزیر خارجہ وانگ یی نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے چین کی تجارت اور ترقیاتی ماڈل پر کی جانے والی تنقید پر امریکہ کو متنبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ بیجنگ امریکہ کے ساتھ عالمی سطح پر گیم آف تھرونز کھیلنے کا ارادہ نہیں رکھتا۔ امریکی چینی بزنس کونسل کے زیر اہتمام منگل کو منعقدہ تقریب سے خطاب میں چینی وزیر خارجہ نے کہا کہ چین اپنی تجارت کو لاحق خطرات سمیت دیگر خطرات کے سامنے نہیں جھکے گا۔
ایران کے صدر حسن روحانی بدھ کے روز اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب کر رہے ہیں، جبکہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک روز پہلے ایران کو دنیا کے لیے سب سے بڑا خطرہ قرار دیا تھا۔ فرانس کے صدر ایمانوئل میکران اور جرمن چانسلر اینگلا مرکل نے امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی کم کرنے کے لیے دونوں لیڈروں کی اس اجلاس سے علیحدہ ملاقات کے لیے کوششیں کی تھیں، لیکن ابھی تک وہ کامیاب نہیں ہو سکے ہیں۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرہ مین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔